बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाज़ दोस्तों ने सवाल किया है कि फ़िक़ही मामलात में तक़लीद करना क्यों ज़रूरी है। देखिए, काबिल ज़िक्र और काबिल गौर बात यह है कि इंसान किसी भी मसले में पैदाइश से लेकर मौत तक उन लोगों को देखता है जो उससे पहले गुज़र चुके हैं, उनकी राह व रविश से सीखता है और सीखने के बाद उससे बेहतर कदम उठाने की कोशिश करता है और उसकी आइंदा आने वाली नस्ल इस गुज़श्ता नस्ल के तजुर्बात से, इल्म से, मारिफत से सीखती है और गुज़श्ता नस्ल की निस्बत से मज़ीद अगले इक़दामात करती है, अगला कदम उठाती है। तक़लीद किसी भी शख्स से उन चीज़ों के बारे में पूछना जिनके बारे में मुझे इल्म नहीं है और उसके मुताबिक सलूशन का हल तलाश करना है। तक़लीद का मतलब अक़ल के दरवाज़ों को बंद करना नहीं है। तक़लीद का मतलब यह है कि अक़ल की रोशनी में दूसरों के तय किए हुए रास्ते को सामने रखते हुए उससे सीखा जाए और उसके मुताबिक अमली ज़िंदगी में कदम उठाया जाए। जब आप इस कुल्ली मफ़हूम को ज़रा नीचे लाकर माशरे में दरपेश मसाइल को सामने रखते हुए उसका इंतबाक देखते हैं तो फिर आपको ये नज़र आता है कि आप अगर ख़ुद डॉक्टर हैं तो अपनी बीमारी का इलाज आप किसी और से नहीं करवाएंगे, बल्कि ख़ुद अपने इल्म में तिब के मुताबिक और मेडिकल के जो उलूम आपको हासिल हैं, आपने सीखे हैं, उसके मुताबिक अपनी बीमारी का इलाज करेंगे। लेकिन अगर ख़ुद उस बीमारी के शोबे में आपका इल्म काफ़ी ना हो और बावजूद इसके कि आप डॉक्टर हैं, तो आप क्या करेंगे? उस बीमारी के माहिर डॉक्टर की तरफ रुजू करेंगे, अगरचे आप डॉक्टर हैं। इंजीनियर इसी तरह से है। जब आप कोई मकान बनाना चाहते हैं तो आप मकान बनाने के लिए चंद लोगों की तरफ रुजू करते हैं। उनमें से एक आपके कंस्ट्रक्शन का डिज़ाइनर है जो आपके बिल्डिंग का नक्शा बनाता है, एक आपका वो कॉन्ट्रैक्टर है जो बिल्डिंग खड़ी करता है, एक आपका वो फ़र्द है जो इंटीरियर डेकोरेशन की ज़िम्मेदारी उठाता है। इंटीरियर डेकोरेशन करने वाला इंजीनियर नहीं बन सकता। इंजीनियर अंदरूनी तौर पर जो डेकोरेशन की ज़िम्मेदारी है उस ज़िम्मेदारी को अदा नहीं कर सकता। तो इसका मतलब यह है कि आप एक बिल्डिंग खड़ी करने के हवाले से भी 10 बंदों के इल्म से इस्तिफ़ादा करते हैं, उनसे पूछते हैं और उनकी बताई हुई रविश के मुताबिक आप उस इमारत की डिज़ाइनिंग करते हैं, इंटीरियर डेकोरेशन का काम अंजाम देते हैं, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का काम अंजाम देते हैं और इसी तरह से बाकी तमाम उमूर को बजा लाते हैं। आप अगर एक टूर्नामेंट भी मुनक़िद करवाना चाहें तो आप उसके माहिरीन की तरफ रुजू करते हैं। आप अगर शहद ख़रीदना चाहें बाज़ार से तो आप शहद के माहिरीन से पूछते हैं कि मुझे कौन सा शहद ख़रीदना चाहिए और उसको किस तरह से इस्तेमाल करना चाहिए। आप अगर अपने कपड़े सिलाना चाहें तो आप अपने घर में बीवी बच्चों से नहीं कहते कि मेरे कपड़े सी दो। आप शहर के बेहतरीन दर्जी के पास जाते हैं और उससे कहते हैं कि आप अपनी महारत दिखाएं और अपनी महारत की रोशनी में मेरे कपड़े सिलवाएं। आप अगर जूते ख़रीदना चाहें तो आप जूता बनाने वाली उस बेहतरीन फैक्ट्री के पास जाते हैं जिसको उस जूते की बेहतरीन साख्त का इल्म हासिल है। आप दूसरों को उस पर तरजीह नहीं देते बल्कि उसको दूसरों पर तरजीह देते हैं, इसलिए कि आप समझते हैं कि ये शख्स या ये कारखाना या ये फैक्ट्री दूसरों की निस्बत अच्छे जूते बनाती है। आप अपनी मादी ज़िंदगी में छोटे से छोटे मसले में दूसरों की तकलीद कर रहे होते हैं। आप छोटे से छोटे मसले में दूसरों से पूछ रहे होते हैं। जब दीन का मामला आता है तो दीन कैसा है? दीन आपको बताता है कि आपने एक कामयाब ज़िंदगी बसर करने के लिए अल्लाह के अहकामात पर अगर अमल करना है तो किस तरह से करना है। वो जो किस तरह से करना है का जवाब जो है वो आपने लेना है उस शख्स से जो दीन शनास है। अब यहाँ पर दो सूरतें हैं। एक ये कि आप ख़ुद इतना पढ़ लिख जाएं कि आपको दीन का फ़हम हासिल हो जाए, तब आप अपने फ़हम दीन के मुताबिक
عمل کریں گے، لیکن اس کے لیے آپ کو 18-20 مختلف علوم پر مہارت چاہیے، اور ان مہارتوں کے بعد جب آپ دین کے متخصص، دین کے ماہر اور دین کے اسپیشلسٹ کی حیثیت سے اس مقام پر پہنچ جائیں تو تب آپ اپنی رائے کے مطابق دین پر عمل کریں گے۔ اس لیے فقہی حوالے سے، دینی حوالے سے آپ کو 3 راہیں دکھائی گئی ہیں، یا یہ کہ آپ خود مجتہد ہوں، مجتہد کا مطلب ان تمام علوم پر تبحر، مہارت اور اسپیشلائزیشن آپ کر سکیں، اس صورت میں آپ اپنی رائے کے مطابق عمل کریں گے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ آپ اپنے زمانے کے موجودہ جتنے بھی دین کے ماہرین ہیں، فقہ کے ماہرین ہیں، مختلف اس طرح کے اجتماعی موضوعات پر اجتہاد کرنے والی شخصیات ہیں، ان میں سے سب سے بہتر کا انتخاب کریں گے، سب سے زیادہ ماہر کا انتخاب کریں گے، اور اس کی رائے کی روشنی میں اپنی دینی ذمہ داریاں بجا لائیں گے۔ تیسری صورت یہ ہے کہ جتنے بھی ماہرین ہیں ان ماہرین کی آراء کو سامنے رکھ کر ان میں سے جو رستہ یا جو رائے ایسی ہے جس پر چلنے سے نقصان نہ ہو اور کامیابی کے امکانات زیادہ ہوں، اس رائے پر آپ عمل کریں گے۔ اس کو کہتے ہیں احتیاط کا رستہ۔ یہ 3 راہیں ہیں، اس کے علاوہ کوئی رستہ آپ کے سامنے دینی حوالے سے نہیں ہے۔ لہٰذا تقلید ایک فطری عمل ہے۔ تقلید صرف مسلمانوں کا مسئلہ نہیں ہے، صرف شیعیان حیدر کرار کا یا امام صادق علیہ السلام کے مکتبہ فکر کو ماننے والوں کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ اسلام کا ایک موضوع ہے۔ آپ جنگی حوالے سے بھی تقلید کرتے ہیں، میڈیکل کے حوالے سے بھی تقلید کرتے ہیں، زراعت کے حوالے سے بھی تقلید کرتے ہیں، بزنس کے حوالے سے بھی تقلید کرتے ہیں۔ زندگی کا کون سا شعبہ ہے جہاں پر آپ تقلید نہیں کرتے؟ اگر ان تمام دوسرے، تیسرے، چوتھے، 5ویں درجے کے مسائل میں آپ تقلید کے علاوہ کام کرنے کو بیوقوفی، احمقانہ حرکت اور عقل سے عاری اقدام سمجھتے ہیں تو پھر دین اتنا سستا بھی نہیں ہے، اتنا آسان بھی نہیں ہے کہ آپ دین کے معاملے میں دین شناس کی طرف رجوع کیے بغیر اپنی ذمہ داری پوری کر سکیں۔ دین نے اس لیے آپ کے سامنے رستے رکھے ہیں، اور وہ رستے وہی 3 رستے ہیں۔ اب اس لحاظ سے جب آپ ایک فقیہ کی طرف دیکھیں گے نا، تو ایک فقیہ اپنی زندگی کے 30 سال، 40 سال، 50 سال صرف کر چکا ہوتا ہے ان تمام علوم کو سیکھنے میں اور ان پر مہارت حاصل کرنے میں، اور ان مہارتوں کے حصول کے بعد وہ قرآن کو سامنے رکھتا ہے، وہ حدیث کو سامنے رکھتا ہے، وہ عقل کو سامنے رکھتا ہے، وہ ماضی کے ان تمام علماء کی آراء کو سامنے رکھتا ہے۔ رکھنے کے بعد آپ کے زمانے کے اندر پیش آنے والے حالات، واقعات، مسائل اور مشکلات کو سامنے رکھ کر اس کا حل تلاش کرتا ہے، لیکن وہ حل اس کی اپنی خواہش کے مطابق نہیں ہوتا، بلکہ اس کی عقل کی روشنی میں اس نے جس راہ حل کو قرآن، سنت، عقل اور اجماع کی روشنی میں درست رستہ سمجھا، وہ رستہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہے۔ گویا وہ اپنی خواہش کا تابع نہیں ہے، اللہ کے قرآن کا تابع ہے۔ وہ اپنی خواہش کا تابع نہیں ہے، بلکہ رسول اللہ کے فرمان اور ائمہ اہل البیت علیہم السلام کی احادیث کا تابع ہے۔ وہ اپنی خواہش کا تابع نہیں ہے، بلکہ اجتماعی طور پر عقل کا تابع ہے۔ وہ اپنی خواہش کا تابع نہیں ہے، بلکہ وہ اجماع امت اور اجماع علماء کا تابع ہے۔ لہٰذا ان تمام چیزوں کی روشنی میں جس رائے کو وہ دین کی رائے سمجھ سکا اور سمجھنے پر مجبور ہوا، اسی رائے کا وہ انتخاب کرتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ آپ کی اس مشکل کا حل ہے۔ لہٰذا تقلید پر اعتراض کرنے والے یا احمق ہیں، بیوقوف ہیں اور انسانی عقل سے بالکل عاری لوگ ہیں، یا پھر مبغض ہیں، غرض مند ہیں، ضدی ہیں، ان کے اندر کوئی بیماری ہے، یا پھر وہ ان لوگوں کے ایجنٹ ہیں جو مکتب تشیع کے اندر موجود اجتہاد اور تقلید کے اس بنیادی ترین نظریے کو
پامال کر کے مکتب تشیع کو بھی باقی مکاتب کی طرح سے ایک ریوڑ میں تبدیل کرنا چاہتے ہیں، اس لیے وہ اجتہاد کے ادارے کو نشانہ بناتے ہیں، مجتہدین کو نشانہ بناتے ہیں، اور لوگوں کو زبان دیتے ہیں کہ مجتہد کو جو کہنا چاہو کہو، جو گالیاں دینا چاہو دو، اور جتنی مخالفت کرنا چاہو کرو، تاکہ لوگ تقلید کی طرف نہ آئیں۔ جب تقلید کی طرف نہیں آئیں گے تو دین پر اپنی مرضی اور خواہش کے مطابق عمل کریں گے، اور جب اپنی خواہش اور مرضی کو اپنا دین بنا لیں گے تو یہ دین اللہ کا دین نہیں ہوگا، رسول اللہ کا دین نہیں ہوگا، ائمہ اطہار کا دین نہیں ہوگا، بلکہ یہ دین اس کے اندر سے نکلنے والی ابلیسی اور شیطانی خواہشات پر مبنی دین ہوگا، اور وہ دین اس کو کبھی بھی اللہ کے اس انعام تک نہیں پہنچا سکتا، جہنم تک پہنچا سکتا ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔